أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دوستو عزیزو سارے تو پہلے میرا سلام عرض ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام آغاز تلاوت قرآن پاک تو اسی انشاءاللہ تلاوت واسطے دعوت دینی ہے ملک پیر صاحب کی ماشاءاللہ ملک پیر صاحب سٹیج پر آؤ اور تلاوت قرآن پاک پر محفل آغاز کرو ملک پیر صاحب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ما شاء الله جزاك الله خير ما شاء الله جي تسان ساريان کی اس چیز نا علم آ کے آج اس جگہ نا ماشاءاللہ باقاعدہ طور پر انہا پروگرام کو افتتاح شروع کیتا ہے ملک صاحب اور راجہ رنزیب صاحب نے بہت ہی خوبصورت جگہ ماشاءاللہ اس سارے واسطے میسر کیتی ہے بہت ہی خوبصورت جگہ ہے اور تھوڑا جا شیرانی کتھ ہے عبددان بارے بچ پیرن زیب حمید دسیا سی ماشاءاللہ جتنے بھی ساتھی اتھے بیٹھے ہوئے بڑے بڑے سینئر چہرے جنہاں اس فیلڈ نال بڑا گہرا تعلق ہے انہاں نے بڑی محنت بڑی کاوش ایک دوسرے ملکاں وچ جائی تے اپنی ثقافت کی اجاگر کرنا اس کی متعارف کرانا اس نے واسطے تپو دو کرنی یہ کوئی آسان جا کم نہیں بڑا مشکل بڑا مشکل کام ایک نئی چیز متعارف کرانی کسی دوئی کنٹری وچ اس نے وچ بڑی تپو دو کرنی پینی جیڑی کہ ماشاءاللہ اس فیلڈ واسطے بھی ساڈے ساتھی ایتھے نہ پون تپو دو کیتی ہے بڑی کاوش کیتی ہے ایتھے شیرخوانی جس نے شروع ہوئی 1964 وچ ایتھے راجہ خوشحال صاحب آئے 1964 اگر صاحب لائی کنو ماڑی پیدائش بھی اس لڑی سی ہوئی تے
وہ اتھے آئے اس لئے ملوں اے نمہ جا کم سیتھا بستا ہے لوگوں کی اتنا کو نہیں سپتا ہے اس بارے بھی چھو اتھے ساتھیاں بڑی کاوش کی تھی اگیا پچھے اپنا کی گھریا ٹھوریا لیکن راجہ خوشحال صاحب ایک بڑی معروف شخصیت ہے انہ کی کون نہیں پہچاننا تو کون نہیں جاننا اصل تے محنت انہ نہیں ہوئی ہے جو بڑی انہ کاوش کی تھی اس فیلڈ ایت پاکستان پٹھوار بھی او پھر اتھے بھی آئے اتھے بڑیاں کوششاں نہ کیتیاں لیکن اس لئے اتنا بول والا نہیں سی اس چیز نہ انہ کی او رسپانس نہیں ملیا جڑا ملنا چاہینا سی او پھر واپس چلے گئے اس بعد 1982 بچ استاد ملک صدیق اوان صاحب او آئے تھے انہ نال الطاف حسین صاحب سن کڑا نواز وہ بھی بڑی مشہور شخصیت سی او آئے لالا نیف صاحب سن انہ اتھے دربی نے مقام پر بھی کافی ساتھیاں انہ کی متعارف کرایا ٹرانسپورٹ مہیا کی تھی اگیا پیچھے انہ کی کھڑیا جس نے وچ راجہ ٹکا صاحب معلوم انہ نے بڑی کاوش تھی راجہ محبوب صاحب بن راجگان علی انہا بڑا تامن کیتا بڑی کاوش کیتی چودری اسلم صاحب کنڈور آلے دیگر انہوں نے مزید اور بھی ساتھی سن جنہ رلی ملی تے انہوں نے پروگرام بھی کرائے اتھے اس فن نی لوگاں گئے تعارف کرایا ماشاءاللہ بڑے کمیاب پروگرام ہوئے انہوں نے بڑا اچھا سسٹم ریا صدیق صاحب سے نہیں پتا اس لئے اس سپیکر سانڈ وغیرہ بھی کو نہیں سنو میں تو ماشاءاللہ انہوں کی آوازاں اللہ تعالیٰ ایسی ہیں دیدیاں سن پاپا جاکا ہوئی گیا صدیق ہوئی گیا ماشاءاللہ انہوں نے کافی اتھے پروگرام چنگے کمیاب پروگرام ہوئے اس نے نہ لے ہویا کہ اتھے جڑے ینگسٹر نوجوان سن انہوں وچ مزید بیداری پیدا ہوئی کیونکہ کشمیر اور پٹھوار نا کلچر سڑائک ہے اور کشمیر اور پٹھوار وچ اے جڑی فن شیروانی ہے اے ماشاءاللہ شروع تو چلی آئی ہے اتھے کیونکہ ایک ساری ثقافت ہے خون ہی موجود ہونی ہے چیزاں اتھے جس لئے پروگرام ہوئے ستارہ بجیاں کڑے کھڑ کے تو ساڑے نوجوانوں وچ بھی کافی سارا اے شوق پیدا ہویا اتھے راجہ رنگزیب صاحب تارک خاموش صاحب مرحوم اس دنیا کو چلے گئے بڑی پیاری شخصیت سی ماشاءاللہ اے انہ کی بھی شوق پیدا ہویا اے پہلے سنیر سن سننے رے شیرہ نکھڑ پیدا ہویا پھر انہ کوئی ستار شہر بھی چاہیے کی دی اگر پچھے جدر پر ہے موقع لبنا سا کسے چوکا چلنے میں چھے کڑاستار بجائی تھے یہ شروع کیتا انہاں آستے آستے 1992 میں چھے انہاں پراپر پروگرام کرنے شروع کرنے تھے 1992 میں ماشاءاللہ پھر نشائی گروپ نا انہاں اتھے پنیاد رکھی نشائی گروپ بنایا متعارف کرایا اس نے اب آگے بھی پروگرام کرائے ماشاءاللہ تپو دو شروع رہی ایک کاروان کافلہ بننا گیا بڑے بندے پھر شامل ہوئے کافی ساڑھے کافی نام اتھے مشہور شیروان ہیں ماشاءاللہ چودری قمر صاحب بھی بیٹھے ہوئے باقی پائی صدیق رانے شاگرد دے پائی شوکتر بیٹھے پائی رفی عراج بڑے عرصے بعد ماشاءاللہ میں تکھے ایک کافی عرصہ پہلے جس لئے آسان کرسکل پلازا بنایا ایک کوئی 20 سال پہلے نگالی تھا اس لئے ایک کڑے ستارہ سارا کچھ انہوں نے اتھے مڑا کو ٹلا ہوا سا تو ایری اثر کرنے سے ہر ہفتے بھی چھنے میں پروگرام ہونا سا تا
میں کیا کرنا سا چاہ انہیں کوئی بنائی دینا سا تھوڑی خدمت داری نہیں کرنا سا راجہ اکرم اور انہیں سے ماشاءاللہ بڑا یہ بڑا اللہ کرم کیتا کہ اے فن بڑے عروج پر گیا اور انہوں نے بڑی کاوش ہوئی تو اج ساڑے پاکستان چوں ہر شیر خوان ماشاءاللہ اتھے آیا ہے ہر شیر خوان وہ پھر تاں ہی آیا ہے کہ اتھے اگے ساز تھے سن اتھے اگے انہوں کی بندے تھے سن انہوں کی متعارف کرایا انہوں نال انہوں تامن کیتے اپنا قیمتی وقت کڈیا اگے پیچھے انہوں کی کھڑیا پروگرام کرائے پلیاں پیسے خرچ کیتے لنگر جاری کیتے اور اس لئے تسان تکو گے دعا تریا سال آ کے ایک کم کتنا عروج پر چلا گیا بہت عروج پر چلا گیا اس طرح پھر تھوڑیاں تھوڑیاں جگہ بھی بڑی ہوئی برمنگم بھی اکیڈمی بڑی ہوئی تھڈر بھی بڑی ہوئی ہوں یہ راجہ رنگزیب صاحب تو ملک صاحب نے ایک بڑا اچھا ایک قدم ہے بڑی سونی جگہ ہے ماشاء اللہ اتنے کافی ساری چیئر اگر پروگرام جس لئے بڑا کرایا جائے تو کافی لوگ اتنے سمائی سکنے بار پارکنگ کی سہولت موجود ہے بڑا سونا انہیں سینٹر بنایا ہے اس لیے دعا واسطے اصا کوئی ہفتہ پہلے اتنے آئے ہیں باقاعدہ اتنے دعا ہوئی ہے اور یہ یوگا سینٹر ہے اتنے یہ یوگا وغیرہ بھی ملک صاحب کرانے جس نے کوئی گٹے گٹے دردے کو کرنے ہوں تو ملک صاحب وہ بھی کام کرنے ہیں اچھا اتنے ہوں یہ انہوں نے پروگرام آ ملاد نہ کوئی پروگرام کرانا چاہنا ملاد شریف نے بہت پروگرام ہونے ہیں گھروں میں کئی لوگ اسا کرانا چاہنے ہیں بیٹھکا ساڑے فرنٹ روم تھوڑے ہیں اتنے بندے اتنے نہیں بھی سکنے ماشاءاللہ کوئی بندہ ملاد شریف نہیں محفل کرانا چاہنا تو باقاعدہ اتنے ملاد شریف نہیں محفل کرائے جگہ پرووائڈ کر سن انشاءاللہ تاؤن کر سن بندے نا برتھ ڈے پارٹی کوئی کرنا چاہنا بڑے شوق نال کرائے نکاح کی تقریب اج کل رواج ہوئی گیا کہ نکاح کی تقریب بھی ہونی ہے پہلے لوگ گھر چ نکاح کرنے سے تو باقی پروگرام شادی والا چاہنا سا ہوں باقاعدہ نکاح واسطے بھی چھوٹی موٹی جگہ بک ہونی ہے نکاح کی تقریب واسطے اگر ڈیڑھ سو سو بندہ اگر بک کرانا چاہنا بہترین جگہ ہے انہیں گول ٹیبل بھی تھے سارا سسٹم تھا کھانے نہ بندوبست سارا نظام آ یعنی چھوٹیاں چھوٹیاں پارٹیاں چھوٹے چھوٹے پروگرام ڈیڑھ دو سو بندے نے آرام نال اتھے کر سن بھی تو ان شاء اللہ تعالیٰ انہوں کو پارکنگ بھی تھی ہے معاملات سارے ٹھیک ہے اور یہ اپنی کمیونٹی نال باقاعدہ تعاون کر سن اگر فوتگی ہوئی جانی ہے کوئی بندہ کڑی رکھنا چاہنا دو تر ریڑے ویسے تو مشقہ موجود ہیں اس کو علاوہ اگر اتھے کوئی ختم کرانا چاہنا یا کوئی اور چھوٹا موٹا پروگرام کرانا چاہنا وہ بھی پروگرام اتھے اسی ماشاء اللہ الحمدللہ تو اج ایک پروگرام شروع ہونے تو پہلے ملک صدیق صاحب انہوں نے استاد انہوں نے بڑی کاوش ہے انہوں نے انہوں نے احسال سواب اس طرح چودھری اکرم صاحب گزرے اے جڑے ساڑے اس طرح راجہ خوشحال صاحب جڑے گزرے پرانے سارے جتنے بھی ہیں انہوں واسطے سارے تو پہلے سورہ فاتحہ پڑھو تو چار دفعہ کلو شریف پڑھو تو دعا منگنے پھر باقاعدہ پروگرام نہ آغاز ہوئی جس جتنے بھی ساتھی بیٹھے ہیں سارے نے آباؤ اجداد نام کے دام کے جتنے بھی
سارے کے سارے سواب کرنے والا اللہ خصوصاً بالخصوص استاد صدیق صاحب ہوئے کے یار غلامی چودھری اکرم صاحب راجہ خوشحال صاحب دیگر بھی جتنے طارق صاحب جڑے اتنے بھائی صاحب فوت خاموش صاحب ہو گئے تھے یار غلامی سارے کی جوار رحمت جنت فردوس سجائے قبر ماف حضور نے شفاعت کبرا نصیب فرمایا قبر نیا مزلہ آسان فرمایا اللہ کروٹ کروٹ جنت نصیب اساں سارے کی بھی اپنی قبر میں تیاری کرنے میں توفیق عطا اساں سارے کی بھی نماز میں طرف کی جو کرنے توفیق عطا نماز پنجگانا قائم کرنے میں توفیق عطا درود شریف کثرت نال سرکار نے جانا پیش کرنے توفیق عطا اچھے کام کرنے توفیق عطا فرما یا رب العالمین بیداری عطا شر صدر عطا فرماؤ یا اللہ اپنا ذکر کثرت نال کرنے توفیق عطا فرماؤ اپنے ذکر نال ساری زبانوں تر کر دے جو کچھ ساڑے واسطہ بہتر عطا فرماؤ جو کچھ بہتر نہیں انہیں چیزوں کو دور کر دے رزق حلال اور طیب رزق عطا فرماؤ لقمہ حرام تو بچاؤ یا اللہ یہ انہیں ساتھیاں جہاں میں اقدام کیتا ہے یا اللہ انہیں مدد عطا فرماؤ یا اللہ مدد عطا فرماؤ کرم عطا فرماؤ یا اللہ کامیابیاں عطا فرماؤ قدم قدم عزت عطا فرماؤ فن شیر خوانی میں جتنے بھی ساتھی تھے سارے بیٹھے ہیں جتنے بھی پورے یو کے سے ہیں یا اللہ سارے بھی صحت تندرستی کا وفیت عطا فرماؤ جس بھی یا اللہ جتنا بھی اپنا حصہ اس ثقافت چایا ہے یا رب العالمین تا قیامت یا اللہ اس کی اس نے اجر عطا فرماؤ کرم عطا فرماؤ فضل عطا فرماؤ رب اغفر لنا ذنوبنا اسرافنا فی امرنا ثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا الیک توکلنا والیک نعبد والیک المصیر ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر ربنا ظلمنا انفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنا نكونن من الخاسرین ربنا اتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسم قالنا اننا فقیر غم من مغرق یدین ساحلنا شکالنا صلی اللہ تعالی خیر خلقی نور اچھی وزینت فرشی سیدنا و مولانا محمد اللہ صاحب اجمعین و رحمت دریات مراحمین قید زیب صاحب ملک صاحب مبارک باد ہے حسنی دعا ہے کہ اللہ پاک حسن کی کمیابی عطا فرمائے کرم عطا فرمائے جناب چودھری دل صاحب راجہ سہیل صاحب بیٹھے ہوئے انہوں نے بڑی محنت کیتی ہے یہ جڑا کبڈی نا کھیل ہے بڑا نوجوانوں نے بڑا دل والے لوگوں بڑی خوبصورت ہے ساری یہ گیم ہے پنجاب پٹھوار پورے پنجاب انہیں بڑی کاوشاں کیتیاں اتنے اور اج تو سب تک ہو کے بڑے بڑے کبڈیاں نے میچ ہونے پہ یو کے بھی یہ بھی بڑی محنت نہ کم ہے ویسے میں چودھری دل صاحب نہ تارف جتھے بھی سنیا انہاں کی شیر پٹھوار نہ لگا بہن جی اچھا ویسے کدے تساں مائنڈ نہ کرو تو شیر پٹھوار نے شیر پاکستان ہو شیر پاکستان پٹھوار بھی چونکہ پاکستان نہ ایک حصہ ہے وہ اتنے پٹھوار تک موجود ہے تو سر اتنے یو کے بھی اچھی طرح جڑا کام کیتا ہے اس طرح راجے نے جڑا کام کیتا ہے تو شیر پٹھوار تسان واسطے تھوڑا لگا تو سر اج تو بعد شیر پاکستان ہو شیر پاکستان چودھری قمر صاحب یہ گل ٹھیک ہے یا نہیں تو جی اس لیول پر اچھی طرح کام کرنا اور اس کی اجاگر کرنا اتنے کوڈیاں کرانیا پیڑ کرنے ماشاء اللہ راجہ سہیل صاحب انہوں نے پاکستان میں ایک نام سی
اس نوجوان نے اتھا بھی بڑا نام پیدا کیتا ہے اور اتھا بھی آکے ماشاءاللہ اچھا انہوں نے گروپ اچھے نوجوان بڑے بڑے سکھاں میں جناب انہوں نے تھاں بھائی بڑی بات ہے بڑی بات ہے اون جناب اتھا ہے آج سارا گروپ پاکستان تو آئے ہوئے مہمان ڈاکٹر عمران صاحب بڑا ہی خوبصورت تساں کی پروگرام سناسن ماشاءاللہ انہاں نال راجہ رنگزیب صاحب انہاں ساتھ دے سن وہ کافی ٹائم ہوئی گیا تے بہتر ہے کہ تساں سٹیج پر آستے آستے آ جاؤ تے پروگرام نہ باقاعدہ آغاز کریے رنگزیب صاحب میں باقی پوچھنا نا میں کہ تقریبا سارے کی میں سیاننا کچھ بندے تھے ایسے نے دو چار جنہاں نام کی نہیں پتا تے تساں آؤ تے ایک کڑا نواز تھے کون سی سٹار اچھا بڑی مشہور شخصیت جی کڑا نواز باجا نواز یاسر صاحب فیاض شاہ صاحب اور باجا نواز ہارمونیم نواز جناب یاسر صاحب حسن کیتے لے تم آئے گئے سٹیج پر تشریف لے آؤ جناب شاہ جی تم ہی آ جاؤ بسم اللہ پاکستان میں جناب ساڑھے ساتھی نصار بزمی صاحب بڑے پیارے ساڑھے سمیع وہ بھی آن لینڈ میں جو جانا سن سلام لینڈ میں کی نشاط صاحب ٹولک پر ایسا جی ماشاءاللہ ڈاکٹر عمران صاحب ویلکم جی آیا اسٹیج پر تشریف لے آؤ جناب تاڑیاں نہیں آواز راجا رنگزیب صاحب تسی بھی جناب آ جاؤ ماشاءاللہ ماشاءاللہ تھوڑی دیر سازی نہ ہو سی جو کہ آپ کو خود
بجاسر سال اس بعد ستار اور عمران ایسی ہو بجاسی پھر چلو شہر میں سسٹم شروع کر سو اور سارے استاد بھائی جڑے بھائی رفیع صاحب ہیں باقی دیگر میں نام ایک سو انہوں نے بھائی رفیع صاحب انہوں نے شکریہ ادا کرنا ہے پر شوکت صاحب اور انہوں نے بھائی امیر اکبر صاحب ہوں باقاعدہ اساں دسنا ہے آغاز ڈاکٹر صاحب سن دو گلا بھائی کو اس تو بعد کو مرید ہے شیئر علی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نہایت ہی قابل قدر دوستو عزیزو میری طرفوں اور ساری اسکول ٹیم نے طرفوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اج دی محفل ساڑے بھائی اورنگزیب صاحب ساڑے کی دعوت دی تھی کوشش کساں جو بجانے اساں دوست محظوظ ہو ساڑے بزم میں جتنے بھی دوست آئے ہو سارے سرانے صاحب ہو میرے بھائی جناب راجہ بیگ نواز صاحب میرے بھائی چودھری قمر صاحب اور جناب شیر پٹھوار بلکہ بھائی نہ کیا کیا کہ شیر پاکستان ساڑے بھائی تشریف فرما میرے بھائی زفران صاحب بھی اور شاگردان بابا مرحوم صدیق اوان اللہ باغ جوار رحمت جگہ عطا فرمائے انہوں نے جتنے شاگرد اتنے موجود سارے کی سو ویلکم آنے جناب سڑے کیانی صاحب موجود ہیں سڑے بھائی فاروق صاحب حسون کی ویلکم آنے میرے عزیز ہے جناب ملک فردوس اور بالخصوص جناب سڑے سٹیج زینت افتار سرمن صاحب اور میرے بھائی راجہ منان صاحب دیگر بھی جتنے دوست ہیں سارے کی سو ویلکم آنے چودھری لطیف صاحب سارے موسم سارے بزم میرے بھائی ڈربی تو ہوں چودھری منیر صاحب تشریف فرما اور نائک سازی صاحب چک سواری تو انشاءاللہ نال نال حاضریاں لگنی ہیں ایسے ہیں تو بہت شکریہ سارے دوستان ان کو قیدہ میں اپنی آغاز کر رہے ہیں بسم اللہ Thank you.
ستارانہ انداز ہن صرف ہونی انداز سامنے بکالا پیش کر سا اصل گل اس سی کہ تھوڑے جے ٹائم وچ اسا اپنا جڑا ساز اسا استعمال کرنے او اسا یوز کرنے پہ اگے انشاءاللہ بہتر ہو سی اور ساتھ جڑے پروفیشنل بجانے والے او پیش ہویا اسا انشاءاللہ بہت ہی واہ اور جس طرح کے سارے بندے بیٹھے ہو شعر بولنے والے لکھنے والے بجانے والے بھی بیٹھے ہو اسے پتا ہے کہ اصل جڑی کوشش کا وچ تھی سی تو جو سن لگا جناب میں جتنے بھی سارے شیر پٹھوار صاحب کے نظر آئے انہوں نے شکریہ ادا کر رہے ہیں جناب لطیف صاحب انہوں نے شیر پٹھوار بڑا بڑا بیٹھا نکلا سوئل راجا فاروق کیانی ملتے ہیں لڑانی ملتے ہیں سب بہت باقی شہد صاحب بھی ہیں آجی فضل کریم صاحب میں ڈر بھی نہیں جانے والی شخصیت فضل خواہ صاحب چودھری کمر ملدار صاحب میرے گرن راجا بھیر صاحب رائے دانی اس بعد چودھری منیر صاحب ایسے گرن کرے زفران زافی اس بعد رحمت ربانی اور میرے شگرد جناب چودھری شہد صاحب اور پر یوسف صاحب باقی جڑے نائے گئے میں نام نہ کیا جیسا دو نائے ہوں اچھا جی شروع کریے شیر شروع ہے سرکار پہلا شیر میں پیش کرنا ہوں خلیفہ افتاد ستر صاحب شہید صاحب کے سامنے گیا ہوں پیر صاحب کے سامنے گیا ہوں تو بڑے پیارے کے سارے سنگی درینا انہوں نے شیر کو آغاز رکھا ہر کرا نام کرنے والا تھا ساجن پاٹن Thank you.
Thank you.
چند عرصہ پہلے ماری تھے میرے چھوٹے بھائی ڈاکٹر عمران صاحب نے محفل ہوئی اتھے ایسا چند شیر خیال گرن گرن ملی گی وہ بڑی پسند آئے ساڑے پرو عمران گورے گی لطیف صاحب اور سوہیل شہین پروار اور ایک دو شیر کو پیش کر رہا ہوں محفوظ صاحب نے اور خاص خاص سارے پرانے اور نئے مہمان سوسن صاحب اور جتنے بھی سارے گروپ فخر دوستوں پورا سارے ادا کر رہے ہیں اور راجا اسکار ستی والے گروپ نے اکیڈمی نے انہوں نے نام کر رہے ہیں شیر خاص خاص ظاہر ہے لائٹ کر رہے ہیں We'll be right back.
Thank you.
¡Gracias!
اشتركوا
پیش کرتا ہوں اس بات میرا بھائی جو ہے نوے انداز گجراتی تاری اسپیشلسٹ سے انہوں نے بھی سوچا تھا
بالخصوص جناب میرے بھائی چلو لطیف صاحب انہوں نے خصوصی پسند کے مطابق نعت رہے کہ دو بول دوستان کے پیش نظر کرنا فاروق یانی صاحب ساڈی بزر موجود انہوں نے وچات ہے میرے بھائی شوکت صاحب بہت اچھے شعر خوان انہوں نے بھی خصوصی پسند ساڈے موسم جناب محمد فردوس صاحب بربی گام تو تشریف فرما I'm not afraid to die.
بھائی جی ٹھیک ہے من کرو لوگ گلاں بانے پہ نات ختم شد ترتیب لگی ہے سجر سمے کی لگی ایک
مهدتي نشاني تدمر
برمنگم استاد عمران صاحب مامو شہزاد صاحب ڈاکٹر احمد صاحب چاچا رقیب صاحب چند مریم گروپ برمنگم انہاں بھائیوں کی خصوصی پسند کے مطابق جڑا شعر پیش کرتا ہوں آواز کی تھی میرے بھائی جناب محمد فردوس صاحب بندی کا مجھے شریف فرما ہوئے انہوں نے خصوصی چاہتا ہے میرے بھائی علی صاحب خصوصی نبی نشاد کے ستار سے متعلقی میرے موسم جناب چوری نتیب صاحب اور راجہ حبیب نواز صاحب تواز کی تھی سجنا بول کے اکھیاں لا بیٹھا بول کے اکھیاں لا بیٹھا نہیں سی پتا یہ جو Thank you.
بيغانا نہ ہو جائے لکھیا پیار لکھیا پیار محبت دے نال جے نالی رلیر افسانہ نہ ہو جائے Thank you.
Oh,
Thank you.
پیش کر سن سن بعد ایک ایک شعر بہتر رہنا میں پیش کرتا ہوں کیا بات ہے چلو مرے بھائی نہیں چاہتا ہے بھائی سون لاسو میں بھی لانے ہوں ایک احمد چس سنیا دوستاں کی پرانی یاد تازہ کیتی ہے کیا سپیشل ہے سون تو بغیر ایک شعر جناب دوستاں کی پیش نظر کرنا بڑی پیاری گل دوستان نے پیش نظر ہے بسم اللہ I'm gonna go to the
We'll be right back.
وَجَعَلْنَا نَجْعَلْ تَرَى
ترجمة
طریقے سے نظر کرنا میرے بھائی افتاب سرور صاحب خدا نے اسے سوچا ہے Thank you.